بھائی فرماتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیکٹریٹ ہم سب کا مشترکہ ہے، ان کو اس طرح ایک طرفہ کاروائی نہیں کرنی چاہیے۔ جناب اسپیکر، یہ آپ اس ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں، پچھلے 10 مہینے سے آپ نے اس ہاؤس کی حالت دیکھی ہے۔ سنجیدگی کا جہاں تک تعلق ہے، کسی معاملے کو سنجیدہ نہیں لیا گیا ہے، چاہے وہ خوش سالی کے حوالے سے بات تھی یا پھر فلڈس جب آئے اس کے حوالے سے بات تھی، اس فلڈس میں لوگوں کے کتنے نقصانات ہوئے تھے اس حوالے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ پھر یہ اپوزیشن کو انہوں نے ایک مذاق سمجھ کے ان سے کباڑ کیا جا رہا ہے۔ پچھلے 3 مہینے میں 3 دفعہ ہمیں کہا گیا کہ آپ اسکیم بنا کے بھیج دیں ڈی سی کے تھرو، راتوں رات ایک ایک رات میں ہمارے ساتھی باغتے رہے، ڈی سی صاحبان کو اسکیم دیتے رہے، تیسرے دن پھر حکم آ جاتا ہے کہ نہیں جی یہ کینسل ہے، اب دوبارہ دیکھا جائے گا۔ اور آج کی یہ اجلاس جو ہے اس کی اہمیت اس لیے کہ بجٹ سر پہ ہے، اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ اس بجٹ کو خوش اسلوبی سے پاس کرانا چاہتی ہے یا وہاں یہی حالت جو باقی اسمبلیوں میں ہے وہی بنانا چاہتی ہے۔ ہماری تو یہی کوشش رہی ہے شروع سے کہ اس کو بڑی سنجیدگی سے لیا جائے اور بلوچستان کی جو روایت ہے اس کو برقرار رکھا جائے، ایک دوسرے کی عزت کی جائے۔ لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے طارق بھائی صاحب، وہ ہمارے ہی سمجھے ساتھی ہیں، ان کی سوچ بھی نیوٹرل ہے، وہ بلوچستان کی طرح سوچتے ہیں، ایک وہ ہماری بہن بیٹی ہے۔ باقی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی آدمی یہاں موجود نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ نوازادہ صاحب کو بھی انہوں نے مشورے میں شامل نہیں کیا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ سے گزارش ہے کہ آپ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہیں، اس ہاؤس کو اس طرح، یہ دنیا میں شرمندگی کی بات ہے کہ اپوزیشن پوری موجود ہے، اپوزیشن ہاؤس ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے کوئی تشریف ندارت والی بات ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر یہی حالت رہی ہے تو کیوں نہ اس اسمبلی کے دوبارہ یہ الیکشن کرائے جائیں۔ اگر یہی حالت ہے اسی طرح، ہم نے 10 مہینے میں تو ایک سوئی کے جہاں سے داغا گزرتا ہے اس حوالے سے بھی پورے بلوچستان میں کسی بھی حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ اسکیم ہمیں معلوم نہیں ہے کہ ہمیں دیا گیا ہو۔ اپوائنٹمنٹس کے حوالے سے 10 مہینے ہو گئے، ایک بھی چپڑاسی نہیں لگایا گیا ہے۔ تو یہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ ہے یا یہ وہ ادار کے انجام والی دکان ہے، یہ کیا مسئلہ چل رہا ہے۔ تو جناب والا، آپ اس چھٹیوں کو سب یہاں موجود ہیں، کس کس کی چھٹی منظور کریں گے اور کیوں کریں گے؟ اس لیے کہ ان کی ذمہ داری ہے، اپوزیشن اگر کچھ بھی کرے تو ہمارا تو یہ روش یہی ہے کہ گورنمنٹ کی رہنمائی کرے، گورنمنٹ کی کوتاہیوں کی نشاندہی کرے، ان کی غلطیوں کو بتایا جائے، ان کی کیپیسٹی کو چیک کیا جائے کہ ان کی بیوروکریسی کے اور ان کے وزراء کی کیا کیپیسٹی ہے اور کیا کر رہے ہیں۔ لیکن اگر گورنمنٹ ہی غائب ہو جائے، بھاگ جائے، تو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ آج انہوں نے یعنی مشترکہ طور پہ کوئی یہ سوچ کے نہیں آ رہے کہ مستعفی ہونا چاہتے ہیں، گورنمنٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، اس ہاؤس کو نہیں چلانا چاہتے ہیں، یا اس ہاؤس کو انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے۔ دنیا کی کسی اسمبلی میں بھی، یہ پارلیمانی تاریخ میں ایسا کبھی ہوا ہے کہ اسمبلی میں اپوزیشن تو بیٹھی ہو اور گورنمنٹ جو ہے تشریف ندارت والی بات ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی طرف سے ایک رولنگ آنی چاہیے، مگر بدقسمتی سے پھر وہ سیکرٹری صاحب آپ لوگوں کو رولنگ دینے ہی نہیں دیتے ہیں، کوئی نہ کوئی رول فوٹ سامنے آپ کے رکھ دیتے ہیں۔ پچھلے آپ کے 2-4 رولنگز آج ایجنڈے پہ بھی ہے، کیوڑیا کے حوالے سے، پی ڈی اے کے حوالے سے جو ان کے ملازمین کی رولنگ تھی اس کا کیا بنا، 2-3 رولنگ اور اس چیئر سے آئی ہے، چیئر کا بھی مذاق بنایا جا رہا ہے، اپوزیشن کا بھی مذاق بنایا جا رہا ہے۔ تو اس طرح یہ مذاق بنا کے میں سمجھتا ہوں اس کو چلانا یہ بہت غیر مناسب بات ہے، غیر سنجیدہ بات ہے، اور اس طرح نہ ہاؤس کا وقت ضائع کیا جائے، نہ معزز اراکین کا وقت ضائع کیا جائے، نہ یہ مفت میں جو ٹی اے پھر تقسیم آپ کرتے ہیں جس کا کوئی مقصد نہیں ہے، نہ وہ گورنمنٹ کے ایک چکر پہ بوجھ ڈالا جائے۔ آپ کی طرف سے رولنگ چاہیے، گورنمنٹ کے وزراء کی طرف سے امید ہے کہ چیئر اپنا پاور استعمال کر کے سیکرٹری صاحب کو سنے بغیر یہ معاملات کو نپٹائیں گے۔ بہت شکریہ۔ شکریہ صاحب۔